أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. بھئی گزشتہ آیتوں کے اندر شجرہ زقوم کا ذکر چل رہا تھا. اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ یہ ایک درخت ہے جو جہنم کی تہ سے نکلتا ہے اور اس کے خوشے جو ہیں جس طرح کے شیاطین کے سر ہوں اس طرح ہیں بھئی، یعنی انتہائی مکروہ شکل ہے ان کی. یا تلعن کا معنی بعضوں نے جیسے پھل کے کیے، اس کے پھل جو ہیں کس کی طرح ہیں؟ شیاطین کے سر کی طرح. اور بعضوں نے شیاطین کا معنی سانپوں کے کیے، بھائی سانپ کو بھی عربی میں شیطان کہہ دیتے ہیں، تو وہ گویا ان کے پھل جو ہیں وہ سانپوں کے سر یعنی سانپوں کے پھن کی طرح ہیں. آگے اللہ فرماتے ہیں فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا، پس یقیناً یہ البتہ کھائیں گے اس میں سے. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ، پس بھریں گے اس سے اپنے پیٹ. بھائی اس سے پیٹوں کو کیا کریں گے؟ بھریں گے. ملاء کے معنی بھرنے کے. پس یقیناً فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا، پس یقیناً یہ اس میں سے کھائیں گے. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ، پس بھریں گے اس سے پیٹ کو. بھئی وہ جیسے اس کی صورت انتہائی مکروہ ہے، انتہائی خوفناک ہے، اسی طرح اس کا ذائقہ، اس کی بدبو وغیرہ، ہر چیز میں وہ حد درجے کو پہنچا ہوگا. انتہائی خراب ذائقہ، کڑوا ذائقہ اور انتہائی بدبودار. تو لیکن بھوک کی شدت ہوگی تو مجبوراً وہ اس کو پھر کھائیں گے. بھائی مانا سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فَإِنَّهُمْ لَآكِلُونَ مِنْهَا، پس یقیناً یہ اس میں سے کھائیں گے. فَمَالِئُونَ مِنْهَا الْبُطُونَ، پس بھریں گے اس سے پیٹ. ثُمَّ إِنَّ لَهُمْ عَلَيْهَا لَشَوْبًا مِنْ حَمِيمٍ. شوب کہتے ہیں ملائی ہوئی چیز کو، ایک چیز کو دوسری کے ساتھ ملایا گیا ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ شوب کہتے ہیں، یعنی کہ آمیزہ آمیزہ. اور حمیم کہتے ہیں گرم پانی کو بھائی، کھولتا ہوا پانی. تو وہ اس کو کھائیں گے اور پھر پیاس لگے گی. تو اللہ فرمانے ثم ان لہم علیہا، پھر یقیناً ان کے لیے اس پر لشوب من حمیم، البتہ آمیزہ ہوگا کھولتے ہوئے پانی کا. آمیزہ ہوگا پھر ان کے لیے اس پر کھولتے ہوئے پانی کا آمیزہ ہوگا، یعنی پھر اسے پیئیں گے کھولتا ہوا پانی بھائی. اور اس میں یہ جہنمیوں کی پیپ وغیرہ ملی ہوگی، وہ ان کو پینے کو دیا جائے گا. ثم ان مرجعہم لإلى الجحیم، پھر یقیناً ان کا لوٹنا ہوگا البتہ جہنم کی طرف، یعنی پھر ان کو جہنم کی طرف لوٹایا جائے گا. تو مرجع یا تو مصدر ہے، پھر ان کا لوٹنا ہوگا کس کی طرف؟ جہنم، یعنی لوٹیں گے. یا مرجع ظرف کا صیغہ ہے، لوٹنے کی جگہ یعنی ٹھکانہ مراد. پھر ان کا ٹھکانہ ہوگا لإلى الجحیم، کس کی طرف؟ جہنم کی طرف، یعنی پھر ان کو جہنم میں ڈال دیا، جہنم میں داخل کر دیا جائے گا. بھئی وہ شجرہ زقوم کھلانے کے لیے ان کو آگ سے نکالا جائے گا،
شجر زقوم ان کو کھلایا جائے گا اور وہ کھولتا ہوا پیپ ملا پانی وہ پیئیں گے، پھر ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ ثم ان مرجعہم لإلى الجحیم، پھر یقیناً ان کا ٹھکانہ جو ہے البتہ جہنم ہی ہے۔ تو یہ معنی باز نے بیان کیا کہ آگ سے نکالا جائے گا، پھر ان کو یہ چیزیں کھلائیں پلائیں جائیں گی اور پھر آگ میں ڈال دیا جائے گا، یا وہیں پر ان کو کھلایا پلایا جائے گا اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے، یعنی وہیں پر وہ رہیں گے۔ اسی طرح بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ یہ لَإِلَى الْجَحِيمِ، دیکھیے لام کے ساتھ الف ہے، اس کے اوپر ایک گول دائرہ بنا ہوا ہے، تو یہ الف پڑھا نہیں جاتا بھائی، تو لَإِلَى الْجَحِيمِ نہیں پڑھنا، اس کو کیا پڑھنا ہے؟ لَإِلَى الْجَحِيمِ۔ اور قرآن میں اس طرح 18 مقامات ہیں جہاں الف لکھنے میں تو ہے لیکن اس کو پڑھا نہیں جاتا، اور اس پر پھر یہ علامت لگا دی جاتی ہے جس سے پڑھنے والے کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اس الف کو نہیں پڑھا جائے گا بھائی۔ اور یہ بات پہلے ذکر ہو چکی کہ قرآن کا رسم الخط بھی توقیفی ہے بھائی، جیسا اللہ اور اللہ کے رسول نے بتلایا اسی طرح اس کو لکھا گیا، چنانچہ اس کے میں بہت سے الفاظ اصل رسم الخط سے ہٹ کر ہیں بھائی، تو اصل ضابطے کے مطابق تو یہاں پر یہ الف لکھا ہی نہیں جانا چاہیے، لیکن اسی طرح ہے اور اس کو اسی طرح لکھا جائے گا، اسی طرح رکھا جائے گا۔ قرآن کے الفاظ کی بھی اللہ حفاظت فرمانے والے ہیں، قرآن کے معانی کی بھی اللہ حفاظت فرمانے والے ہیں۔ انہم الفوا آباءہم ضالین، یقیناً انہوں نے پایا، انہم الفوا آباءہم، یقیناً انہوں نے پایا اپنے آبا و اجداد کو، ضالین گمراہ، انہوں نے اپنے آبا و اجداد کو گمراہ پایا، فہم علی آثارہم یہرعون، آثار جمع ہے اثر کی، اثر کہتے ہیں نشان کو بھائی، کسی چیز کا پیچھے جو نشان رہ جائے، کوئی شخص چل گیا اور اس کے پیچھے قدموں کے نشانات رہے، اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ اثر کہتے ہیں۔ اللہ فرما رہے ہیں انہوں نے اپنے آبا و اجداد کو گمراہ پایا، فہم علی آثارہم، پس یہ ان کے نشان قدموں کے نشانات پر، یہرعون، یہرع الرجل کا معنی ہوتا ہے کسی شخص کا بے تابی سے تیزی سے چلنا بھائی، یہرع الرجل کا کیا معنی ہے؟ کسی شخص کا بے تابی سے تیزی سے جانا یا دوڑنا، پس فہم علی آثارہم یہرعون، پس یہ ان کے نشانات پر دوڑ رہے ہیں۔ یہ مشرکین جو ہیں، ان مشرکین مکہ یہ جو ہیں، انہوں نے اپنے باپ دادوں کو گمراہ پایا ہے، پس یہ ان کے پیچھے پیچھے دوڑ رہے ہیں، یہ تیزی سے چل رہے ہیں، جو بھی ترجمہ کر لیں بھائی، بس یہ ان کے پیچھے پیچھے تیزی سے دوڑ رہے ہیں، تیزی سے چل رہے ہیں، یہ سوچے بغیر کہ وہ حق پر تھے یا حق پر نہیں تھے، بس جس طریقے پہ اپنے باپ دادوں کو پا لیا اسی پر تیزی سے چلے جا رہے ہیں۔ وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، اور تحقیق البتہ گمراہ ہوئے ان سے پہلے بھی، اکثر الاولین، اکثر اولین، اکثر پہلے لوگ جو ہیں۔ وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، اور تحقیق ان سے قبل پہلوں میں سے بہت سے گمراہ ہو چکے۔ وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، اور تحقیق گمراہ ہوئے ان سے قبل بہت سے پہلوں میں سے اکثر۔ ہاں یہ ترجمہ کر لیں بھائی،
وَلَقَدْ ضَلَّ قَبْلَهُمْ أَكْثَرُ الْأَوَّلِينَ، اور تحقیق گمراہ ہوئے ان سے پہلے پچھلوں میں سے بہت سے، ان سے پہلے پچھلے لوگوں میں سے بہت سے لوگ گمراہ ہو چکے، ان سے پہلے پچھلے لوگوں میں سے بہت سے گمراہ ہو چکے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ، اور تحقیق البتہ بھیجا ہم نے ان میں ڈرانے والوں کو، یعنی پیغمبروں کو۔ انذر ینذر انذار کے کیا معنی ہیں؟ ڈرانے کے بھائی۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ، اور تحقیق بھیجا ہم نے ان میں ڈرانے والوں کو، یعنی پیغمبروں کو۔ منذرین کا کیا معنی کیا بھائی؟ ڈرانے والے، یا اس کا ترجمہ کر لیں خبردار کرنے والے۔ کیا معنی کر لیں؟ خبردار کرنے والے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا فِيهِمْ مُنذِرِينَ، اور تحقیق البتہ بھیجا ہم نے ان میں خبردار کرنے والوں کو۔ فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُنذَرِينَ، پس آپ دیکھیے کیسا تھا انجام المنذرین، ڈرائے ہوؤں کا۔ منذر اس میں مفعول ہے بھائی جی۔ فانظر کیف کان عاقبۃ المنذرین، پس آپ دیکھیے کیسا تھا انجام ڈرائے ہوؤں کا، یعنی خبردار کیے ہوؤں کا۔ پس آپ دیکھیے خبردار کیے ہوؤں کا کیسا برا انجام ہوا۔ الا عباد اللہ المخلصین، مگر اللہ کے وہ بندے جو خالص کیے گئے تھے، جو چنے ہوئے تھے۔ الا عباد اللہ المخلصین، مگر اللہ کے خالص کیے ہوئے بندے۔ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، بھائی ما قبل میں ذکر آیا منذرین اور منذرین کا، ڈرانے والے اور ڈرائے ہوئے، خبردار کرنے والے اور خبردار کیے ہوئے۔ اب آگے انہی منذرین اور منذرین کے سات قصے بیان ہوں گے، سات واقعات بیان ہوں گے بھائی۔ سات انبیاء اور ان کی قوموں کا ذکر آئے گا بھائی۔ وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، اور تحقیق البتہ پکارا ہم کو نوح علیہ السلام نے، فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، پس کیا اچھے جواب دینے والے ہیں ہم۔ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ نَحْنُ، بھائی نعمہ آپ نے پڑھا ہے، افعال مدہ میں سے ہے، اور افعال مدہ کے لیے ایک فاعل چاہیے اور ایک مخصوص بالمدہ چاہیے، تو مخصوص بالمدہ یہاں محذوف ہے نحنو بھائی۔ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ نَحْنُ، بس کیا، اور یہ افعال مدہ و ضم جو ہیں یہ انشاء مدہ کے لیے آتے ہیں، انشاء مدہ یعنی کیوں کہو دوسرے کسی کی تعریف کرنا، ایک ہے خبر دینا اور ایک ہے تعریف کرنا۔ خبر دے، خبر میں کہ صدق، اس کے کہنے والے کو صادق یا کاذب کہا جا سکتا ہے، اور ایک ہے انشاء مدہ، انشاء مدہ میں کہنے والے کو صادق یا کاذب نہیں، کیونکہ وہ خبر دے ہی نہیں رہا، وہ تو کیا کر رہا ہے، انشاء مدہ کر رہا ہے، مدہ کو وجود دے رہا ہے بھائی۔ سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو انشاء کے اندر کسی کو صادق یا کاذب نہیں کہا جا سکتا، یہ فرق ہے بھائی انشاء مدہ میں اور خبر مدہ میں۔ تو یہ انشاء مدہ کے لیے ہیں۔ جیسے بھائی اور انشاء کی صورتیں دیکھ لیں، قسم انشاء کی قسم ہے، کوئی شخص قسم اٹھاتا ہے تو آپ قسم اٹھانے میں اس کو جھوٹا نہیں کہا جا سکتا بھائی، واللہ ای اقسم، واللہ، واللہ میں خدا کی قسم میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں، اب اس بات میں اس کو جھوٹا نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ یہ انشاء ہے، انشاء بھائی۔ ہاں آگے جواب قسم کے اعتبار سے سچا ہے جھوٹا کہا جائے وہ الگ بات ہے بھائی، جو آگے جس بات پر قسم اٹھا رہا ہے وہ جو آگے آئے گی، مثلا وہ کہتا ہے یقیناً زید کھڑا ہے، ہاں اس میں ہم اس کو سچا یا جھوٹا کہہ سکتے ہیں،
لیکن یہ جو واللہ اس نے کہا نا، یہ جو قسم اٹھائی، اس میں اس کو سچا یا جھوٹا نہیں کہا جا سکتا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، سو کیا اچھا جواب دینے والے ہیں ہم. بھئی کس چیز کا جواب؟ یہ پیچھے پکار کا ذکر آیا ہے، پکار کا. کیا ہی اچھا جواب دینے والے ہیں ہم پکار کا. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ انشاء مدہ ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے فریاد کی تھی کہ اللہ میں مغلوب ہوں، فانتصر، پس آپ میری مدد کیجئے. تو اللہ نے ان کی دعا قبول فرمائی اور ان کو نجات دی اور ان کی قوم کو ہلاک کر دیا. تو اللہ فرما رہے ہیں فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ، کیا ترجمہ کیا؟ تو کیا ہی اچھا جواب دینے والے ہیں ہم پکار کا. یا یہ ترجمہ کر لیں بھائی جو ہمارے بعض علماء نے کیا، سو ہم کیا خوب فریاد سننے والے ہیں، سو ہم کیا خوب فریاد سننے والے ہیں. وَنَجَّيْنَاهُ، اور ہم نے نجات دی ان کو، وَأَهْلَهُ، اور ان کے گھر والوں کو، مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، کرب کہتے ہیں پریشانی کو، غم کو. وَنَجَّيْنَاهُ، اور ہم نے نجات دی نوح علیہ السلام کو، وَأَهْلَهُ، اور ان کے گھر والوں کو، مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ، بڑے غم سے یا بڑی پریشانی سے. وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور کر دیا ہم نے ذُرِّيَّتَهُ ان کی اولاد کو، ان کی نسل کو، هُمُ الْبَاقِينَ کہ وہی باقی رہے، هم الباقین کہ وہی باقی رہے. لفظی ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وجعلنا ذریته هم الباقین، اور کر دیا ہم نے ان کی نسل کو کہ وہی باقی رہے، یعنی ہم نے ان کی نسل ہی کو باقی رہنے دیا، ہم نے ان کی اولاد ہی کو باقی رہنے دیا. ذریت اولاد کو کہتے ہیں، نسل کو بھائی. وجعلنا، تو با محاورہ کیا ترجمہ ہوگا؟ وجعلنا ذریته هم الباقین، اور ہم نے ان کی اولاد ہی کو باقی رہنے دیا. بھئی یہ بات پہلے بھی گزر چکی کہ حضرت نوح علیہ السلام جو ہیں وہ مومنین کو اس کے ساتھ کشتی میں سوار ہوئے، باقی تمام لوگ غرق ہو گئے اور صرف یہ مومنین بچے، اور پھر یہ مومنین بھی آہستہ آہستہ ختم ہو گئے، صرف آپ کے جو تین بیٹے تھے ان سے باقی تمام انسانوں کی نسل چلی گئی. اور ان کے نام کیا تھے؟ حام، سام اور یافث. حام، سام، سین سے ہے سام، اور یافث، سا ہے آخر میں، سا بھائی یافث. یہ حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں جو طوفان آیا تھا، اس میں بھی مفسرین کا اختلاف ہے بھائی کہ یہ صرف کسی مخصوص علاقے میں تھا یا پوری دنیا کے اندر تھا. پوری دنیا کے اندر، تو بعض اس طرف گئے کہ پوری دنیا کے اندر تھا، پوری دنیا کے لوگ ختم ہو گئے، غرق ہو گئے اور صرف یہی باقی رہے. بعض کہتے ہیں صرف مخصوص علاقے میں تھا. اور جی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وجعلنا ذریته هم الباقین، اور ہم نے ان کی اولاد ہی کو باقی رہنے دیا. وترکنا علیہ فی الآخرین، اور باقی رکھا ہم نے ان پر، فی الآخرین، بعد میں آنے والوں میں، پیچھے آنے والے، بعد میں آنے والے. اور باقی رکھا علیہ، حضرت نوح علیہ السلام پر، فی الآخرین، بعد میں آنے والوں میں کیا باقی رکھا؟ یہ بات کے جو آگے آ رہی ہے، سلام علی نوح فی العالمین، سلامتی ہو نوح پر، فی العالمین، جہان والوں میں. حضرت نوح علیہ السلام پر ہم نے یہ بات بعد والوں میں، ہمارے وہ نیک بندے تھے، ہم نے بعد والوں میں
ان کی یہ بات باقی رہنے دی. کون سی بات؟ کہ سلام علی نوح فی العالمین، سلامتی ہو نوح پر جہان والوں میں. بھئی آپ سب بھی جب بھی حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر آتا ہے آپ کیا کہتے ہیں؟ علیہ السلام، ان پر کیا ہو؟ سلامتی ہو، یہ مراد ہے. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی کہ سلامتی ہو نوح علیہ السلام پر، یعنی ہم نے ان کا ذکر خیر باقی رکھا کہ ان کا نام لیا جاتا ہے تو ان پر سلامتی کی دعا کی جاتی ہے. بھائی اللہ وَتَرَكْنَا، کیسے کیسے انبیاء کتنی تکالیف برداشت کی، کتنی استقامت سے اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچاتے رہے، اور کتنی کتنی ان پر تکالیف آئیں بھائی لفظوں میں جسے بیان نہیں کیا جا سکتا. تقریباً یہ 1000 سال تک اپنی قوم کو دعوت دیتے رہے بھائی، 1000 سال آپ سوچیں تو صحیح. اور جواب میں ہمیشہ ہنسی مذاق ہی جواب میں ملے، بلکہ جہاں سے انسان گزرے وہاں بھی گزرنے والے بھی تالیاں بجانے لگے کہ لو وہ آ گئے، پھر آ گئے، یا وہ جا رہا ہے. بھائی کیسی تکلیف، کتنی اذیت کے ساتھ بھائی سب ہنسی مذاق اڑاتے ہیں. بات سننا تو دور کی بات ہے، گزرنے بھی آرام سے نہ دیا جائے بھائی. اور ان انبیاء کی استقامت کا کیا کہنا، اس کے باوجود خیر خواہی ہی خیر خواہی، کسی طرح یہ لوگ آ جائیں، جہنم سے بچ جائیں، کسی طرح جنت کے راستے کی طرف آ جائیں، اللہ نے کیا کیا انعامات رکھے ہیں بھائی. تو اللہ فرماتے ہیں وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور باقی رکھی ہم نے ان پر بعد والوں میں یہ بات کہ سلام علی نوح فی العالمین، سلامتی ہو نوح پر جہان والوں میں. اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ، یقیناً اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں نیکی کرنے والوں کو. محسن احسان کرنے والے، نیکی کرنے والے. اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، یقیناً وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، یقیناً وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے. ثُمَّ أَغْرَقْنَا الْآخَرِينَ، پھر غرق کر دیا ہم نے باقیوں کو، دوسروں کو، پھر ہم نے دوسروں کو غرق کر دیا. وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور یقیناً ان کے پیروکاروں میں سے البتہ ابراہیم علیہ السلام تھے. شیعہ کہتے ہیں گروہ کو، جماعت کو بھائی. عربی زبان میں شیعہ کا کیا معنی ہے؟ گروہ اور جماعت کے. اور اسی طرح پیروکار، کسی کے طریقے والا ہونا، یہ بھی کیا، اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ شیعہ. تو وَإِنَّ مِنْ شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمَ، اور یقیناً ان کے طریقے والوں میں سے ابراہیم بھی تھے. ان کے طریقے والے یا ان کے پیروکار بھائی، ان کے راستے والوں میں سے کون تھے؟ ابراہیم علیہ السلام. حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت نوح علیہ السلام کے بعد تقریباً حضرت نوح علیہ السلام کے 2640 سال بعد آئے بھائی، 2640 سال بعد. درمیان میں حضرت ہود علیہ السلام اور حضرت صالح علیہ السلام بھی گزرے بھائی ان 2640 سالوں میں. اور حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے طریقے والوں میں سے تھے، ان کے پیروکاروں میں سے تھے. کیونکہ بھئی تمام انبیاء کے اصول دین اور بنیادی دعوت ایک ہی ہے سب کی بھئی، اصول دین اور بنیادی دعوت سب کی ایک ہی ہے سب کی. تو اسی لیے کہا گیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے راستے والوں میں سے تھے، ان کے طریقے والوں میں سے تھے. سمجھیں، سب انبیاء کی بنیادی دعوت ایک ہی ہے، توحید کی طرف بلاتے ہیں، شرک سے روکتے ہیں، آخرت پر یقین کا کہتے ہیں کہ آخرت کو مان لو، قیامت قائم ہوگی. اور یہ تو بنیادی دعوت سب کی ایک ہی ہے. اس جا ربہ بقلب سلیم، جب وہ آئے اپنے پروردگار کے پاس بقلب سلیم، صاف ستھرے دل کے ساتھ.
جب وہ آئے اپنے پروردگار کے پاس صاف ستھرے دل کے ساتھ. یا یہ ترجمہ کر لیں, جا کے ساتھ با ہے بھائی, اور جا کے ساتھ جب با استعمال ہو تو پھر اس کا کیا ترجمہ کیا جاتا ہے؟ لانے کے. اس جا ربہ بقلب سلیم, جب وہ لائے اپنے پروردگار کے پاس صاف ستھرا دل, یعنی قلب سلیم بھائی, جو ہر قسم کی اعتقادی اور اخلاقی خرابیوں سے پاک تھا. نہ اعتقادی اعتبار سے اس میں کوئی خرابی تھی, اعتقادات بھی سارے درست, اور نہ اخلاقی بیماریوں میں سے کوئی بیماری تھی بھائی. یہ ہے قلب سلیم بھائی. اس جا ربہ بقلب سلیم, جب وہ لے کر آئے اپنے پروردگار کے پاس صاف ستھرا دل. لے کر آئے یعنی متوجہ ہوئے اپنے پروردگار کی طرف, صاف ستھرا دل لے کر متوجہ ہوئے. اذ قال لابیہ وقومہ, جس وقت کہا انہوں نے اپنے والد سے و اپنے باپ سے, وقومہ اور اپنی قوم سے, ماذا تعبدون, کس چیز کی تم عبادت کرتے ہو. وہ بتوں کی عبادت کرتے تھے, تو اپنی قوم سے, اپنے والد سے اور اپنے قوم والوں سے کہا, ماذا تعبدون, تم کس چیز کی عبادت کرتے ہو. اِفْقًا آلِحَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ. افق کہتے ہیں جھوٹ کو بھائی, جھوٹ گھڑنا, جھوٹ اپنی طرف سے کوئی بات گھڑ لینا, بنا لینا, اس کو کہتے ہیں افق. افق بھائی, اِفْقًا آلِحَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ, کیا جھوٹ موٹ کے معبود اللہ کے علاوہ تریدون, تم چاہتے ہو, کیا تم اللہ کے علاوہ جھوٹ موٹ کے معبود چاہتے ہو, کیا تم اللہ کے علاوہ جھوٹ موٹ کے معبود چاہتے ہو. یہ آلیحہ یہ مفعول ہے تریدون کا, آلیحہ یہ مفعول ہے بھائی, اور آپ جانتے ہیں کہ فاعل کو تو فعل پر مقدم نہیں کیا جا سکتا, البتہ مفعول کو فعل پر مقدم کیا جا سکتا ہے, تو اس کو مقدم کیا گیا. اور یہ افقن یہ مصدر ہے بھائی, مصدر, اور یہ یا تو مفعول لہو ہے, مفعول لہو جانتے ہیں, یعنی ضربتہ تادیباً, یہ تادیباً کیا ہے, مفعول لہو جو فعل کی علت بیان کرتا ہے وہ مصدر مفعول لہو کہلاتا ہے. تو یہ مفعول لہو ہے. کیا معنی ہوا, کیا تریدونا آلہتن دون اللہ, تم اللہ کے علاوہ اور معبود چاہتے ہو, افقن جھوٹ گھڑنے کی وجہ سے, یہ تم نے کیا کیا ہے اپنی طرف سے جھوٹ موٹ کے معبود بنا رکھے ہیں, کیا تم اللہ کے علاوہ اور معبود چاہتے ہو جھوٹ گھڑنے کے لیے, جھوٹ گھڑنے کی وجہ سے. یا یہ افقن یہ مفعول ہے, آلیحہ نہیں مفعول, مفعول کون, افقن یہ مفعول ہے, اور یہ آلیحہ اس سے بدل ہے, بدل, اور آپ نے پڑھا بدل اور مبدل منہ کا اعراب ایک ہوتا ہے, تو افقن ہے مصدر اور آلیحہ کیا ہے, افقن ہے مصدر اور مبدل منہ ہے, اور آلیحہ اس سے بدل ہے, اور افقن تو ہے مصدر, تو اس سے آلیحہ کو بدل بنایا. اور آپ نے پڑھا ہے کہ مصدر کا حمل کبھی ذات پر کیا جاتا ہے, کس لیے, بطور مبالغے کے, آپ کو مثلا کہتے ہیں زید عادل, زید عادل ہے, لیکن اس کے بجائے کبھی کیا کہہ دیتے ہیں, زید عادل, کیا معنی ہوتا ہے, یعنی سراپا عدل ہے زید. تو یہاں پر بھی افقن سے آلیحہ کو بدل بنایا گیا, یہ بتلانے کے لیے
کہ ان کے جو آلیہ ہیں وہ سراپا عفق ہیں بھائی، سراپا جھوٹ ہیں بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو ترجمہ یہی آسان، یہ تو لفظی ترکیب آپ کو بتلا دی بھائی. جس طرح یا افقن کو بعض کہتے ہیں حال بنائیں گے بھائی، تریدونا کے اندر جو واو ضمیر ہے جمع کی مخاطب کی، اس سے یہ حال ہوگا. کیا تم اللہ کے علاوہ اور معبود چاہتے ہو؟ اس حال میں افقن ای آفقینا، مصدر کبھی کس معنی میں ہوتا ہے؟ اس میں فاعل کے معنی میں، اس حال میں کہ تم جھوٹ گھڑنے والے ہو، جھوٹ بنانے والے ہو. افقن آلیہتن دون اللہ تریدون، کیا جھوٹ موٹ کے معبود اللہ کے علاوہ تریدون تم چاہتے ہو؟ فما ظنکم برب العالمین، بس کیا گمان ہے تمہارا تمام جہانوں کے پروردگار کے بارے میں؟ فما ظنکم، پس کیا خیال ہے تمہارا برب العالمین تمام جہانوں کے پروردگار کے بارے میں؟ تم نے جھوٹ موٹ کے معبود بنا رکھے ہیں تو تمام جہانوں کے پروردگار کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ کیا تمہیں اس کے وجود میں شک ہے یا اس کے قوت اور مرتبے میں اور قدرت کے اندر شک ہے، یا تمہیں اس بات میں شک ہے کہ وہ انتقام نہیں لے سکتا اور عذاب نہیں نازل کر سکتا؟ کس بات نے تمہیں اتنا جری کر دیا کہ تم اس کو چھوڑ کر جھوٹ موٹ کے معبود بنا کر ان کی عبادت کرتے ہو؟ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ فما ظنکم برب العالمین، پس کیا خیال ہے تمہارا تمام جہانوں کے پروردگار کے بارے میں؟ چلیے بس بھائی، بس. ھذا هو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.